السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو جس شخص نے شہید کیا، کیا وہ شخص صحابی رسول ہے؟ ایک تو یہ بحث ہے، دوسری بحث یہ ہے کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کرنے والا گروہ، جو باغی گروہ حدیث میں آتا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ کیا حضرت علی کرم اللہ وجہ سے جنگ صفین میں لڑنے والے شامی فوج، اس میں موجود تمام صحابہ کرام، حضرت معاویہ، حضرت عمر ابن عاص، یہ سب پر بغاوت کا اطلاق ہوگا؟ یہ دو الگ الگ بحثیں ہیں، اس لیے ہم ان کو دو الگ الگ دروس میں دیکھیں گے. آج بات کرتے ہیں حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ایک حدیث جو بہت زیادہ بولی جاتی ہے، کہ حضور کی طرف منسوب کی جاتی ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ عمار کو قتل کرنے والا اور اس کے سامان کو چھیننے والا آگ میں جائے گا. یہ روایت. پھر ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں گے کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کوئی شہید کرنے والے حضرت ابو غادیہ کی طرف جو ہے یہ نسبت کی جاتی ہے، اس کو بھی ذرا اینالائز کرتے ہیں. سوال بھی آیا ہے ضمن میں، تو یہ ساری چیزیں آج دیکھنے کی کوشش کریں گے. ذرا طویل بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ جب انالیسز ہوتے ہیں تو اس میں طوالت تو آتی ہے، تجزیہ ہوتا ہے. تو کچھ علماء نے جب یہ روایت بیان کی تو کہا اس روایت کی تو تمام اسناد ضعیف ہیں. جب ایک روایت اپنی سند میں ضعیف ہو تو پھر اس سے ایک صحابی کی صحابیت کے اوپر یوں چوٹ لگانا تو پھر تو کسی طریقے سے بنتا نہیں. اچھا، اس کی طرف بھی میں آؤں گا دوسرے درس میں کہ تم جنت کی طرف بلا رہے ہوگے عمار، تو وہ اس کو پھر ہم الگ درس میں اس کو انالیسس کریں گے اس کا. لیکن ابھی اس روایت کو دیکھتے ہیں. آج کچھ علماء اس روایت کو صحیح سمجھتے ہیں اور قاتل صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو غادیہ کو قرار دیتے ہیں. ان کا نام بھی میں آپ کو بتا دوں، ان کی کنیت ابو غادیہ تھی، نام تھا ان کا یسار بن سبع. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو روایت ہے یہ اس کی اسناد ضعیف ہے. اب یہ جو مختلف کتابوں میں آتی ہیں، اب یہ دیکھ لیتے ہیں. اس کی ایک سند جو آتی ہے السلسلۃ الصحیحہ، جو ہے مجالس من الامالی لابی محمد المخلدی، اس میں یہ جو آتی ہے اس میں لیث بن ابی سلیم نے مجاہد سے اور مجاہد نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے، تو اس میں یہ جو ہے نا لیث بن ابی سلیم، اس کے متعلق ابن الملقن نے خلاصہ البر المنیر میں، البر المنیر میں انہوں نے کہا کہ وہ تو جمہور کے نزدیک ضعیف ہے. اسی طرح زوائد ابن ماجہ میں بصیری نے بھی اسی طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں کہ جمہور نے اسے ضعیف قرار دیا ہے. اسی طرح امام نسائی نے کتاب الضعفاء کے صفحہ 511 پر کہا کہ ضعیف کوفی. اچھا، اسی طرح اس کی ایک سند آتی ہے المعتمر بن سلیمان التیمی عن ابیہ عن مجاہد عن عبداللہ ابن عمر اب یہ جو المعتمر بن سلیمان التیمی ہے اور وہ اپنے باپ السلیمان التیمی سے، تو یہ سند سلیمان بن ترخان التیمی کے عن کی وجہ سے ضعیف ہو گئی. سلیمان التیمی مدلس تھے. اس کے لیے پھر آپ باقی کتابیں دیکھ سکتے ہیں، بہت ساری کتاب ہیں اسماء الصفات پہ، جیسے کتاب المدلسین لابی زرعہ ابن العراقی ہے، پھر اسماء من عرف بالتدلیس السیوطی ہے، اور اسی طرح قصیدہ المقدسی والطبقات المدلسین للعسقلانی عسقلانی کی کتاب ہے. اچھا، امام یحییٰ ابن معین نے بھی فرمایا کہ سلیمان التیمی تدلیس کرتے تھے. یہ تاریخ ابن معین میں ہے. یہ تدلیس جو ہے نا، یہ محدثین کے نزدیک اصطلاح ہے، اصطلاح الحدیث ہے. ابھی میں تدلیس میں نہیں جاتا، مدلس میں نہیں جاتا، پھر اس کو پھر کسی اور درس میں بیان کروں گا میں. اچھا، پھر اس کے علاوہ جو ہے امام ابن معین اس کی تصریح کے بعد سلیمان التیمی کو طبقہ ثانی یا اولا میں ذکر کرنا غلط ہے کہتے ہیں، بلکہ حق یہ کہ وہ طبقہ ثالثہ کے مدلس ہے. لہٰذا اس روایت کو صحیح علی شرط الشیخین، امام بخاری اور امام مسلم کی شرائط پر تو کہا ہی نہیں جا سکتا.
تو یہ اس لحاظ سے ضعیف ہو گئی۔ اچھا پھر تیسری سند جو پیش کی جاتی ہے طبقات ابن سعد میں آتی ہے، پھر اسی طرح مسند امام احمد میں آتی ہے، ابو حفظ و کلثوم عن ابی غادیہ قالا، پھر آگے فقیل قلت عمار ابن یاسر واخبر عمر ابن العاص فقال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، وہ پوری آگے روایت آتی ہے۔ تو اس کے اندر بھی یہ ابو الغادیہ تک اس کی سند کے صحیح ہونے کے، یہ جو بعض علماء نے کہا ہے کہ اس کی سند ابو الغادیہ تک تو بالکل صحیح ہے، جیسا کہ البانی وغیرہ نے کہا ہے کہ وَهَذَا أَسْنَادُ صَحِيحٌ رِجَالُهُ ثِقَاتٌ رِجَالُ مُسْلِمْ، تو عرض یہ ہے کہ ابو الغادیہ تک اس کی سند کے صحیح ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قَاتَلَهُ وَسَالَوَهُ فِي النَّارِ والی روایت بھی صحیح ہے۔ ابو الغادیہ فرماتے ہیں فَقِيلَ، پس کہا گیا کہ تو نے عمار ابن یاسر کو قتل کیا ہے، اور عمر ابن عاص کو یہ خبر پہنچی ہے، تو انہوں نے کہا میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک اس کو قاتل اور سامان لوٹنے والا آگ میں، تو اس سے معلوم ہوا کہ اس روایت کا راوی فقیلہ، فقیلہ آ گیا نا، کہا گیا کا فاعل ہے جو نامعلوم ہے، یعنی کہ مجہول ہو گئی روایت۔ راوی اگر مجہول ہو تو روایت تو ضعیف ہو جاتی ہے، کہ راوی کا پتہ نہیں چلتا نا کس نے کہا، لہٰذا فی النار والی روایت بلحاظ سند ضعیف ہو گئی، بھئی سند میں ضعف آ گیا نا۔ اچھا پھر دوسرے یہ کہ ابو الغادیہ سے روایت دو راوی بیان کرتے ہیں، ایک ابو حفص یہ مجہول، پھر قرثم بن جبر یہ ثقہ ہے۔ امام حماد بن سلمہ نے یہ وضاحت نہیں فرمائی کہ انہوں نے کس راوی کے الفاظ بیان کیے ہیں، یہ ابو حفص کے الفاظ ہیں یا یہ کلثوم بن جبر کے الفاظ ہیں، کیونکہ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ محدثین لکھ دیتے ہیں یہ روایت ہمیں پہنچی ہے ابو حفص و کلثوم بن جبر، ابو حفص اور کلثوم بن جبر کے درمیان واو کا اضافہ کر دیتے ہیں، اور کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اب ان میں سے کس سے پہنچی، دونوں نے بیان کی یا ان میں سے ایک نے بیان کی، ایک نے کی تو کس نے، اس کی وضاحت ہی نہیں ہے۔ تو جب وضاحت نہیں ہے اور صراحت نہیں ہے تو پھر یہ نہیں پتا چل سکتا کہ کہاں سے الفاظ آئے ہیں، ثقہ سے آئے ہیں کہ غیر ثقہ سے آئے ہیں، اور پھر یہ بھی نہیں پتا کہ دونوں راویوں کے الفاظ بھی منوعاً ایک ہی جیسے ہیں۔ اچھا پھر اس کے علاوہ محدث ذہبی فرماتے ہیں، پوری حدیث ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اس میں انقطاع ہے، حماد بن سلمہ عن کلثوم عن ابی الغادیہ ثم ساق الحدیث وقال اسنادہ فیہ الانقطاع، فیہ انقطاع، انقطاع ہے اس میں، قطع ہے اس میں، جس انقطاع کی طرف ذہبی نے اشارہ کیا، اس کی ایک صورت تو یہ ہو سکتی ہے کہ اس روایت میں ایک جملہ ہے فاخبر عمر، حضرت عمر کو خبر دی گئی سیدنا عمار کو قتل کیا گیا ہے، تو سوال یہ ہے یہ جملہ کہنے والا کون ہے، کہ گویا ذہبی کا اشارہ اس طرف ہے کہ جملہ کلثوم بن جبر کا ہے یا کلثوم بن جبر کہہ رہے ہیں عمر کو بتایا گیا کہ عمار کو قتل کیا، یہ نہیں پتا نا کہ جملہ کس کا ہے۔ تو اس وقت عمر نے فرمایا کہ بھئی عمار کے قاتل کے متعلق تو یہ بات ہے۔ اچھا اس حوالے سے جو طبقات ابن سعد کا متن ہے وہ تو سخت ترین معلول ہے، اس میں دو علتیں ہیں۔ پہلی علت اس روایت کے حوالے سے طبقات ابن سعد کے الفاظ ہیں کہ عمار بن یاسر کو قتل کیا گیا، جبکہ مسند امام احمد میں امام احمد نے یہ الفاظ نہیں لکھے، بلکہ انہوں نے جو الفاظ لکھے ہیں وہ لکھے ہیں عمار کو قتل کر دیا گیا ہے، قتلتو کے بجائے قتل عمار کے الفاظ ہیں، یہ تھوڑا سا فرق ہے مسند امام احمد میں۔ یہ ٹیکنیکیلٹی محدثین سمجھتے ہیں، عام زبان میں لوگ کہتے ہیں بھئی کیا فرق پڑتا ہے عمار بن یاسر کو قتل کیا ہے یا کر دیا گیا ہے، اگر آپ اردو میں بھی دیکھیں تو یہ دو الگ باتیں ہیں، یعنی مسند احمد اور ابن سعد کے متن میں ٹکراؤ ہے جبکہ سند ایک ہی ہے، یعنی سند ایک ہو اور متن میں ٹکراؤ ہو تو یہ تو خود ضعیف ہو جاتا ہے معاملہ۔ مسند میں ہے عمار کو قتل کر دیا گیا ہے، یعنی قاتل کا پتہ نہیں، سمجھے آپ، یہ ٹیکنیکیلٹی ہے اس میں۔ مسند میں کیا ہے قتل کر دیا گیا ہے یعنی قاتل کا پتہ نہیں، جبکہ دوسری روایت میں کیا ہے کہ عمار بن یاسر کو قتل کیا ہے، کس نے، جو کہہ رہا ہے اس نے، دوسری روایت کے مطابق قاتل خود کہہ رہا ہے میں نے قتل کیا ہے۔ تو ٹکراؤ کی صورت میں بھی ترجیح مسند امام احمد والی روایت کو ہوگی، کیوں؟ کیونکہ امام احمد ابن حنبل ابن سعد سے کئی گنا زیادہ ثقہ بھی ہیں، احفظ بھی ہیں، طبقات ابن سعد کا متن بھی اس میں علل ہے، معلول ہے۔
اچھا حافظ ابن حجر التقریب میں احمد ابن حنبل کے ترجمے میں کہتے ہیں کہ دیکھو ابن سعد کے ترجمے میں فرماتے ہیں کہ دونوں شخصیتوں کا فرق واضح ہے. اچھا ایک اور علت جو اس میں ہے وہ ابن سعد کے اندر الفاظ ہیں. ابو غادیہ کہتے ہیں کہ میں نے عمار کو سنا وہ حضرت عثمان کو گالیاں دے رہا تھا مدینہ کے اندر. اب آپ بتائیں کہ خلیفہ برحق کو عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ جیسے پائے کا صحابی ایسا کیسے؟ اس میں خود ایک نکارت ہے, اس قول میں سخت نکارت ہے محدثین کے نزدیک. اس روایت کی ایک اور بھی سند ہے لیکن وہ بھی ضعیف ہے, تو کہیں سند ضعیف ہے تو کہیں متن میں علل ہے. اچھا ایک اور سند جو اس کی پیش کی جاتی ہے ابن ابی حاتم اس کو سند کو القاسم بن لیس الرسعنی بتنیس وعبد الصمد بن عبداللہ الدمشقی قال ثنا حاشم بن عمار ثنا سعید بن یحییٰ حدثنا الحسن بن دینار عن کلثوم بن جبل المرادی عن ابی الغادی. ابی الغادیہ تک سند آتی ہے. ابن عدی فرماتے ہیں کہ وہذا الحدیث لا يعرف الا بالحسن بن دینار, یہ جو روایت ہے یہ صرف حسن ابن دینار سے آتی ہے کہ انہوں نے کلثوم سے سنا, انہوں نے جبر المرادی سے سنا اور انہوں نے یعنی انہوں نے بیان کیا, سنا بھی نہیں سمع تو بھی نہیں, عن ہے, عن کے ساتھ روایت ہے. جس روایت کو وہ کہتے ہیں کہ وہذا الحدیث لا يعرف الا بحسن ابن دینار من هذا الطريق ابو الغادیہ اسمه يسار بن سبع, تو اس روایت کو میں نہیں جانتا مگر حسن ابن دینار کی سند کے ساتھ, اور حسن ابن دینار کے متعلق یہ ہے کہ وہ سخت ضعیف ترین راوی ہے. اس کے بارے میں ابو حاتم الرازی فرماتے ہیں کہ متروک الحدیث العلل لابن ابی حاتم کا اگر آپ مطالعہ کریں جلد 6 صفحہ 233 تو اس میں آپ کو وہ کہتے ہیں کہ متروک الحدیث ہے. اچھا ابن حبان اسے کتاب المجروحین میں ذکر کرتے ہیں جلد 1 صفحہ 206 اور کئی محدثین کے اقوال ذکر کرتے ہیں جو اسے مردود کہتے ہیں, ان میں یحییٰ ابن معین بھی شامل ہیں. اقیلی بھی اس کو ضعفاء میں ذکر کرتے ہیں اور ابن مبارک اور وقیح کے اقوال نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے اس کی روایت کو ترک کر دیا الضعفاء کی کے صفحہ نمبر 271. اچھا اسی طرح ابن الجوزی نے اسے ضعفاء میں ذکر کیا, اسی طرح بہت سارے اور محدثین ہیں جس میں ابی داؤد ہیں, نسائی ہیں, ابو خیثمہ ہیں, انہوں نے بھی اس کی سخت جرح کی ہے. آپ لسان المیزان اور تہذیب الکمال وغیرہ دیکھیں. تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ عمار کا قاتل آگ میں ہے یہ روایت اپنی تمام اسناد کے ساتھ ضعیف بھی ہے اور مردود بھی ہے. اچھا دوسرا سوال یہ کہ عمار کا قاتل کون, اس حوالے سے کچھ علماء کا خیال ہے کہ وہ ہوا ابو غادیہ, وہ ابو غادیہ ہے, لیکن یہ صحیح موقف اس بارے میں کیوں معلوم نہیں ہوتا, کیونکہ روایت کے اندر جو ہے یہ بھی آتا ہے کہ دو لوگ آئے. یہ بھی میں روایت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ ایک روایت ہے کہ جناب حنزلہ بن خویلد عنبری کہتے ہیں کہ بینما انا عند معاویہ اذا جاءہ رجلان یختصمان فی رأس عمار یقول کل واحد منہما انا قتلتہ, میں حضرت معاویہ کے پاس تھا جب دو بندے جھگڑا کرتے ہوئے آئے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے, دونوں میں سے ہر ایک کا دعویٰ یہ تھا کہ میں نے عمار کو شہید کیا. مسند امام احمد کی حدیث ہے اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ صحیح سند کے ساتھ مروی ہے, تو لیکن روایت پر غور کیا جائے تو اب اس کے اندر صورتیں پیدا ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پر دو صورتیں یہ ہو سکتی ہیں کہ ان دونوں میں سے ایک ابو الغادیہ ہوں گے, ایک صورت ہو سکتی ہے کیونکہ روایت میں ہے کہ دو بندے آئے. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ دو مدعی تو یہ ہو گئے اور تیسرے ابو غادیہ ہو گئے. اچھا اگر یہ دونوں کوئی اور ہیں اور پھر حضرت عمار کے قتل کا دعویٰ کرنے والے پھر تین لوگ ہو گئے, اور اگر یہ مان لیا جائے کہ ان دونوں میں سے ایک ابو الغادیہ تھے اور دوسرا کوئی اور تھا, تو پھر بھی کم سے کم دو دعوے دار ہو گئے, تو اس بات سے حضرت عمار کو قتل کرنے والے جو لوگ ہیں جو دعوے دار ہیں وہ تو پھر متشابہ ہو گئے, مشتبہ ہو گئے. اب حتمی اور یقینی طور پر تو آپ کہہ ہی نہیں سکتے کہ ابو الغادیہ نے ہی انہیں شہید کیا ہے, جنگ کے موقع پر کسی کے پاس اتنا اطمینان تو ہوتا نہیں کہ کوئی بندہ یقینی طور پر دعویٰ کر دے میں نے مارا ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے مارا ہے, اور اگر یقینی مارا ہے تو پھر اس طرح کا معاملہ ہونا نہیں چاہیے کہ ملٹیپل دعوے دار نہیں ہونے چاہیے. اب چونکہ یہ حدیث جس کے اندر نام بھی صراحتاً موجود نہیں ہے, صرف دو دعوے دار کا ذکر ہے, دوسری طرف وہ روایت ہے جو اپنے اندر مجہول ہے,
اور اس کے اندر اسناد بھی ضعیف ہیں اور علل بھی موجود ہیں، تو اب ایک صحیح روایت اور ایک ضعیف روایت کے مقابلے میں آپ کون سی اٹھائیں گے؟ اس لیے صحیح حدیث کی وجہ سے اس بات کو نہیں مانا جا سکتا کہ ابو الغادیہ یقینی اور حتمی طور پر حضرت عمار کے قاتل ہیں۔ جب ایسا نہیں کیا جا سکتا تو وہ وعید کے جس میں ہے کہ عمار کا قاتل اور اس کا مال لوٹنے والا جہنم میں جائے گا، حضرت ابو الغادیہ پر فٹی نہیں ہوتی۔ اچھا اگر آپ کہیں کہ بھئی تبرانی نے الکبیر میں، اچھا اسی طرح زوائد المسند میں ایک روایت ہے جس میں اشارہ موجود ہے کہ ابو غاویہ نے عمار کو قتل کیا، لیکن بھائی سند تو اس کی بھی درجہ صحیح کو نہیں پہنچتی۔ اس روایت میں سب سے بڑی علت یہ ہے کہ اس میں عبد الاعلى بن عبد اللہ بن عامر بن قریظ القرشی نامی راوی موجود ہے، لیکن وہ مجہول ہے، اس کے بارے میں کوئی جرح و تعدیل موجود نہیں ہے۔ امام بخاری نے التاریخ الکبیر میں اور ابو حاتم الرازی نے الجرح والتعدیل میں ان کا صرف تذکرہ کیا اور کوئی جرح تعدیل ہی نہیں کی ان پر۔ اچھا کئی علماء کی رائے کے مطابق ابو الغادیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیعت رضوان میں شریک ہوئے تھے۔ علامہ ذہبی فرماتے ہیں کہ عرب کے بڑے افراد میں تھے، اہل شام کے گھڑ سواروں میں سے تھے، اور کہا گیا کہ وہ صلح حدیبیہ میں شریک ہوئے تھے، اور اس سے مروی کئی مسند احادیث جو ہیں وہ ہیں۔ اچھا صلح حدیبیہ کے شرکاء کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورۃ الفتح میں یہ آیت نازل فرمائی کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم، یقیناً اللہ تعالیٰ مومنوں سے خوش ہو گیا جبکہ وہ درخت کے نیچے تجھ سے بیعت کر رہے تھے، اور ان کے دلوں میں جو تھا اسے اللہ نے معلوم کر لیا۔ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور ان پر اطمینان نازل فرمایا اور انہیں قریب کی فتح عنایت فرمائی۔ اب قرآن تو ہمیشگی کے لیے ہے، کہیں یہ نہ کہہ بیٹھنا کہ یہ تو بس وقتی آیت تھی۔ نا نا اللہ اکبر، ایسی گستاخیاں بھی کچھ لوگ کر چکے ہیں، اللہ ان کے حال پہ رحم کرے، کچھ تو چلے بھی گئے ایسی گستاخیاں کر کے، نام نہیں بتاتا کیونکہ بندہ چلا گیا ہے، اللہ اسے معاف کرے، لیکن ایسی گستاخیاں نہ کرتے پھرنا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ مجھے ام مبشر رضی اللہ تعالی عنہ نے خبر دی ہے، اخبرتنی ام مبشر انہا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سمع کیا ہے اس کا، یقول عند حفصہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حفصہ یہاں یہ فرماتے ہوئے سنا کہ انشاءاللہ اصحاب شجرہ درخت والوں میں سے کوئی بھی ایک بھی جس نے اس کے نیچے بیعت کی تھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا، لا يدخل النار، جہنم میں داخل نہیں ہوگا انشاءاللہ، اللہ کے حکم سے، اللہ کی انشاء سے۔ من اصحاب شجرہ، وہ لوگ جنہوں نے اصحاب شجرہ جنہوں نے بیعت رضوان میں شامل تھے، احد ان کوئی بھی نہیں، الذین بایعوا تحتها، جو جنہوں نے اس کے نیچے بیعت کی تھی، اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، درجہ صحیح کی روایت ہے۔ تو اب مجھے بتاؤ، درجہ صحیح کی روایت لوگے یا ضعیف کو لوگے؟ کہیں ایسا نہ کر بیٹھنا کہ کسی کے دفاع میں کہ تمہیں کوئی بندہ پسند ہے سوشل میڈیا پہ، اس کی باتیں سنتے ہو، اس کو فالو کرتے ہو، وہ ایک ایسی بات کرتا ہے جو تم نے بچپن سے سنی ہوئی ہو، یا تمہارا اس طرف دل مائل ہو یا رجحان گیا ہو، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس رجحان میں درجہ صحیح کی روایت کا انکار کر بیٹھو۔ کیونکہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں پتہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، جب اس طرح کا معاملہ ہو جائے نا، پہلے تو وہ کلام بہت کرتے تھے، جب دل نہیں مانتا نا تو وہ ڈس لائک کر کے چلے جاتے ہیں وہ ڈس لائک کر کے چلے جاتے ہیں۔ تو میں پوچھتا ہوں، بھائی ڈس لائک کیا کیا؟ تو قرآن کی آیت کو ڈس لائک کر رہے ہو یا اللہ کے رسول کے فرمان کو ڈس لائک کر رہے ہو؟ ڈس لائک کیا کر رہے ہو؟ دیکھو، جسٹ بیکاز آپ کسی کو فالو کرتے ہیں، وہ ضروری نہیں ہے نا کہ ہر بات ٹھیک ہی بتائے۔ علم ہے نا، اس کے ایک انالیسز ہیں، اس نے اپنے انالیسس پیش کیے ہیں، وہ انالیسس ثواب پر ہوں، یہ ضروری تو نہیں ہے، ثواب سواد والا، فے والا نہیں، ثواب یعنی صحیح ہو۔ تو ایک انالیسس میں بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اچھا، اس حدیث اور قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ اہل بیعت رضوان سے اللہ نے ہمیشگی کے لیے رضا کا اظہار کر دیا ہے، کہ قرآن بھی اور حدیث بھی ہے۔ اس لیے میں نے وہ سیریز سٹارٹ کی تھی
جس کے ابھی دو درس دیے ہیں میں نے, آپ نے پتہ نہیں کتنے لوگوں نے وہ دونوں درس دیکھے ہیں کہ نہیں دیکھے ہیں, کہ آخر حدیث کی ضرورت کیا ہے. تو اس کی ایک مثال یہ ہے کہ کسی کو وہ قرآن کی آیت میں اگر کوئی مغالطہ لگا ہو, کیونکہ ایک یہ بھی بڑا مسئلہ ہے نا کہ لوگ ترجمہ پڑھ کر خود سمجھ لیتے ہیں کہ بھئی سارا قرآن سمجھ آ گیا, تفصیل میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا پڑھتے بھی ترجمہ ہیں, عربی بھی نہیں آتی, تو جب صرف ترجمہ پڑھتے ہو اور عربی بھی نہیں آتی اور تفسیر بھی نہیں دیکھتے, تو پھر تمہارا فہم اتنا ہی ہوتا ہے جتنا مترجم کا ہوتا ہے. جس نے ترجمہ کیا ہے, اب اس نے سلیس میں ترجمہ کیا یا اس نے تحت اللفظ ترجمہ کیا, اس نے یہ ترجمہ کیا کب, کس زمانے میں کیا, اس کی اپنی لغت کیا تھی. اچھا یہ ترجمہ ترجمہ ہے یا ترجمے کا ترجمہ ہے؟ اسی لیے جو ہے تفصیل درکار ہوتی ہے. صرف ترجمہ پڑھو قرآن ترجمے سے, یہ نہ کہنا کہ بھئی اسعد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ترجمے سے قرآن نہ پڑھا کرو. نہ نہ پڑھو قرآن, منع نہیں کر رہا ہے آپ کو, پڑھو قرآن ترجمے سے, تو پڑھنا چاہیے ترجمے سے تاکہ سمجھ میں تو آئے, پر اس پہ اکتفا نہ کرو کہ بس یہی کچھ ہے جو میرے دماغ میں آ گیا ہے, بس اسی پہ اکتفا نہ کرو, آگے بھی محنت کرو. اچھا مثال کے طور پر اب یہاں پر چونکہ حدیث بھی آ گئی قرآن بھی آ گیا, تو اب تاویل کیا کریں گے؟ اگر حضرت ابو الغادیہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی نے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا, تو اب یہ خطا اجتہادی ہو جائے گی. کیونکہ دیکھو نا اللہ کا کتنا بڑا فیصلہ ہے, حضور کا کتنا بڑا فیصلہ ہے, تو پھر اب کیا ہوگا, یہ اجتہادی خطا ہو جائے گی, کیونکہ فیصلہ ہو چکا ہے. اور جب فیصلے ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی نیتوں کی حفاظت خود فرماتا ہے. تو خط اجتہادی جو ہے اس پر تو پکڑ ہی نہیں ہے, اور حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ سے تو ویسی جنت کا وعدہ ہے, ادھر ابو الغادیہ سے بھی جنت کا وعدہ ہے. تو جب دو لوگوں سے جنت کا وعدہ ہو گیا تو پھر کیا معاملہ ہو گیا, کہ پھر ہم اس کو یہی کہیں گے کہ دونوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے سپرد. اس لیے ہر معاملے میں ضروری نہیں ہوتا کہ تم اپنی زبانوں کو دراز کرو. بیعت رضوان میں شریک ہونے کی وجہ سے اللہ نے اس وقت بشارت دی, اور اس بشارت کی وجہ سے یہ غلطی ختم اور معاف ہو جائے گی انشاءاللہ. اور کس کا حق کس کو دینا ہے, یہ نہ تم نے دینا ہے نہ میں نے دینا ہے, نہ تم نے دینا ہے نہ میں نے دینا ہے, دینا اللہ نے ہے. تو تم یہ جو وقت زیادہ تر ان بحثوں میں لگاتے ہو, اس کی بجائے تھوڑا دین سیکھ لو. اس لیے وہ لوگ جو تاریخ میں آج کل امت کو الجھا رہے ہیں نا, تاریخ میں الجھا کے رکھا ہوا ہے, لوگ کہتے ہیں واہ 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 جی آپ نے سبحان اللہ تاریخ کا کیا عقدہ کھول دیا. یہ تاریخ میں الجھنے کے بجائے ان لوگوں سے پوچھو جو اتنے ملینز میں آ کے ان تاریخ کی عقدوں پہ واہ واہ کرتے ہیں, نماز کتنے پڑھتے ہو, کتنے نمازی ہیں ان میں سے جو پابندی سے نماز پڑھتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر, فکر کرو نماز کا سوال ہوگا, ان تاریخ کے عقدوں کا سوال تم سے نہیں ہوگا, وہ لوگ گزر گئے, ان سے ان کا سوال ہوگا, تم سے تمہارا سوال ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.